बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूँ आमना मजीद और मैं हूँ अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। मीरपुर खास में हकूक बहाली तहरीक के मुसलसल एहतजाज के बायस इमरजेंसी वार्ड एक बार फिर बंद कर दिया गया। इमरजेंसी वार्ड पर आने वाले सैकड़ों मरीज वापस जाने पर मजबूर है। शहरियों ने मुतालबा किया है कि मीरपुर खास हकूक बहाली तहरीक के रहनुमाओं समेत सियासी, समाजी, मजहबी क़यादत ओल्ड इमरजेंसी वार्ड की बहाली, डॉक्टर्स की तैनाती पर मुअस्सर कोशिश करे। कराची और रंगी टाउन के इलाके में बिस्मिल्लाह चौक पर एक निजी हॉल में चेयरमैन सिंध वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से ब्यूटिशियन का कोर्स मुकम्मल करने वाली 60 से ज़ायद लड़कियों को सर्टिफिकेट से नवाजा गया और उनकी हौसला अफजाई की गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सनाउल्लाह हिकड़ू की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, नाजरीन को बताते चलें, कराची औरंगी टाउन के इलाके में बिस्मिल्लाह चौक पर एक निजी हॉल में चेयरमैन सिंध वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से ब्यूटिशियन का कोर्स मुकम्मल करने वाली 60 से जायद लड़कियों को सर्टिफिकेट से नवाजा गया और उनकी हौसला अफजाई की गई। प्रोग्राम में मेहमान खसूसी चेयरमैन सिंध वेलफेयर फाउंडेशन खालिद हुसैन बुग्यो, वाइस चेयरमैन मदनी बुग्यो, तौसीफ खान, लाहौर से आए हुए आर्टिस्ट किरण और ओनर फौजिया कमल, सज्जाद अहमद के अलावा बहुत से मौजूद शख्सियात ने शिरकत करके प्रोग्राम को चार चांद लगा दिए। प्रोग्राम की शुरुआत कुरान पाक की तिलावत से की गई, फिर नाते मकबूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी गई, जिसके बाद रहनुमाओं ने खिताब किया और अपने ख्यालात का इजहार करते हुए सिंध वेलफेयर फाउंडेशन के कामों को सराहते हुए चेयरमैन सिंध वेलफेयर फाउंडेशन खालिद हुसैन बुगियो को बेहतरीन प्रोग्राम मुनक्किद करने पर मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर A1 TV से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज सिंध वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से सर्टिफिकेट सेरेमनी का प्रोग्राम मुनक्किद किया है। हमें यहाँ आकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। जो लड़कियाँ घर से बाहर निकलकर रिज़्क़ हलाल कमाती हैं, उनके लिए आसानी पैदा करना बहुत बड़ी नेकी है। आज 60 से जायद लड़कियों को सर्टिफिकेट से नवाजा जाएगा, जो कि फख्र की बात है। इसके अलावा उन्होंने मजीद कहा कि ऐसे इलाके में जहाँ दूर दूर तक कोई शऊर नहीं, वहाँ सिंध वेलफेयर फाउंडेशन के तहत हुनरमंद लड़कियों को ब्यूटिशियन का काम सिखाया जाता है। ये खुश आइंद काम है। हम सिंध वेलफेयर फाउंडेशन को खराज तहसीन पेश करते हैं, जो दिन रात खिदमत खल्क में कोशा रहते हैं। जी। रावलपिंडी विफाकी शरई अदालत ने ट्रांसजेंडर एक्ट 2018 बिल पास किया है। एक्ट के मुताबिक ख्वाजा सरा अपनी जिन्स तब्दील नहीं करवा सकते, ख्वाजा सरा मर्द या औरत नहीं कहलवा सकते। इस हवाले से ट्रांसजेंडर की सदर मैडम सबा गुल का क्या कहना है, मजीद बात करते हैं हमारे नुमाइंदे बशीर मलिक से। जी बशीर, बताइएगा। तब मौजूद हैं, रावलपिंडी का इलाका है डो खसू। अगर मेरा कैमरामैन ये दिखाए, ये जो है ख्वाजा सरा के गुरु हैं, इनका नाम है मैडम सबा, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। कल जो शरीयत कोर्ट में जो बिल पास हुआ है, इस हवाले से मजीद इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये मैडम आप बताएं, जो कल आपका शरीयत कोर्ट में बिल पास हुआ, क्या आप इससे मुत्तफिक हैं? मुत्तफिक कैसे हों हम? 77 साल हो गए हैं पाकिस्तान बने हुए। 77 साल के अंदर इस पाकिस्तान ने हमें कौन से हकूक़ दिए? हम तो जहल थे, अनपढ़ थे, सादे लोग थे पूरे पाकिस्तान में। मेरी पूरी कम्युनिटी जो है तालीम से महरूम है, मेरी पूरी कम्युनिटी जो है सेहत से महरूम है, मेरी पूरी कम्युनिटी जो है वो शटर से महरूम है। ना आमदनी का ज़रिया, ना घर, ना छत, ना कुछ ज़रिया। अगर ये ज़रिए ही उनके पास नहीं होंगे तो हमारे इस्लामी मुल्क के अंदर हमारे इस्लामी लोग शरीय अदालत हमें किस तरफ लेकर जाए? मैडम, ये तो जो बात आप करी, ये बुनियादी चीज़ें हैं, ये तो मतलब हर इंसान को चाहिए। लेकिन कल जो शरीयत कोर्ट की तरफ से बिल पास हुआ था, उसमें ये बताया गया है, अगर आपका ट्रांसजेंडर जो लड़का है तो वो लड़का है, अगर वो फीमेल है तो वो फीमेल। मैं उसी बात की तरफ आ रही थी। इस बात से हम इनकार नहीं करते। जो मर्द ख्वाजा सरा वो मर्द ही रहेगा, जो औरत ख्वाजा सरा वो औरत ही रहेगी। मगर मेरा सवाल ये है, यानी कि अपने इस्लामी भाइयों से मेरा सवाल है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मेरा सवाल है, यानी कि तमाम पाकिस्तान के कवानीन से, अगर 77 साल के अंदर हमें कोई रिस्पेक्ट, कोई इज़्ज़त, कोई आमदनी का ज़रिया नहीं दिया गया, इसके बाद हमारे साथ क्या रद्द अमल करेंगे? अगर वो सुप्रीम कोर्ट के आर्डर से बहुत सारे लोगों ने एक्स जेंडर अपना बदलाया, यानी कि एक्स कार्ड बनवाया, मैं तो कहती हूँ जो बचपन के साथ यानी कि आप लोगों के अंदर जो चीज़ थी, उसी चीज़ को आप पुकारें, उसी तरीके से यानी कि ख्वाजा सरा अपनी लाइफ को गुजारने की कोशिश करें। मगर मेरा फिर भी सवाल वहीं आकर खड़ा होता है, यानी कि हमें कौन सी शनाख्त दी जाएगी जब घर वाले हमें बेघर कर देंगे, गवर्नमेंट हमें तस्लीम नहीं करेगी,
इस्लामी लोग हमें इस्लाम से बाहर निकाल देंगे, फिर हमारे लिए कौन सा पाकिस्तान है? हमारे लिए कौन सी इंसानियत का जुमला ये लोग अख्तियार करेंगे? अगर मैं देखूं इस दुनिया के अंदर, आप मीडिया तमाम जानती हैं, बल्कि आप भी जानते हैं, यानी कि मेरी काविश कहाँ तक थी, मेरी एफर्ट कहाँ तक थी। मैंने 650 बच्चियों की शादी करवाई, मैंने व्हील चेयरें स्पेशल लोगों को दी, डिस्पेंसरियाँ मैंने खोली, राशन मैंने दिए, आज़ादी इन लोगों को मैंने दिलाई, तमाम वो काम किए जो हमारी गवर्नमेंट भी ना कर सकी। क्योंकि ये इसलिए मैं अल्फाज कह रही हूँ, हमारे ट्रांसजेंडर नहीं, ख्वाजा सरां सस्ते और महंगे दामनों में बिकते रहे। वो गुरु जो पर मंथ टैक्स वसूल करते रहे, वो गुरु जो पर डे इनसे टैक्स वसूल करते रहे, फिर हम जाएं तो कहाँ जाएं? गुरु के पास सेफ नहीं है, घर में सेफ नहीं है, बाहर सेफ नहीं है, गवर्नमेंट के कागज़ों में सेफ नहीं है, फिर हमें सेफ्टी कौन देगा? मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ, यहाँ मेरे पाक परवरदिगार, तूने मुझे इंसान तो बनाया है, मेरे अंदर इंसानियत थी और है और रहेगी, आज भी और कल भी। मेरा चैलेंज है, मेरा ऐलान है, मैं हर उस इंसान के लिए इंसानियत का जुमला इस्तेमाल करूँगी और हर उस इंसानियत को सपोर्ट करूँगी जो हर दुखी होगा उसके साथ सबक ज़रूर खड़ी होगी इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, उनका कहना है शरीयत कोर्ट की तरफ से जो बिल पास हुआ है, लड़का है तो लड़का, अगर फीमेल है तो फीमेल। आखिर ये हमें बताया जाए हमारी बुनियादी चीज़ें हमें क्यों नहीं मिल रही। कैमरामैन उमैर मलिक के साथ बशीर मलिक, A1 TV, रावलपिंडी। आगे बढ़े, आपको बताएं कि गंबड़ के निजी स्कूल के प्रिंसिपल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। प्रिंसिपल का कहना था कि हम तलबों को नकल के इम्तिहानी मरकज़ में नहीं भेजेंगे। सक्कर बोर्ड और महकमा तालीम इम्तिहानी मराकज़ को नकल से पाक रख कर इन्हें मुकम्मल ताउन फराहम करे। सैकड़ों तलबा डॉक्टर, इंजीनियर और आला ओहदेदार हैं जो इस वक्त अहम ओहदों पर फाइज हैं, जो मुल्क की बेहतर अंदाज में खिदमत कर रहे हैं। हम नकल से पाक इम्तिहानी मरकज़ से आते हैं और हम अपने तलबों को इस मरकज़ में भेजने के लिए तैयार हैं। वालिदैन अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में भेजते हैं और भारी फीसें बर्दाश्त करते हैं, इसलिए गंबड़ के तमाम प्राइवेट और सरकारी स्कूलों में को मिलकर एक गैर जानिबदार कॉपी फ्री सेंटर बनाना चाहिए ताकि तलबा मेहनत करके अपने मुल्क सिंध का नाम रोशन कर सकें। तलबा का मुस्तकबिल दांव पर लग गया है। सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग चौधरी शुजात हुसैन की नौजवान लीडर जनाब चौधरी शाफे हुसैन समेत दीगर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब से मुलाकात। इस मौका पर चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान वतन अजीज़ की जोग्राफाई सरहदों के दिफा की ज़ामिन है और मुल्क में पायदार अमन और अंदरूनी और बैरूनी इंतशार के खात्मे के लिए उनकी इन लाजवाल कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। लोगों को नजरियाती तौर पर उकसा कर सानहा 9 मई करवाया गया। हुकूमत को आइंदा बजट में तनख्वाहदार तबका, गरीब, मजदूर, किसान को रिलीफ देने के लिए इकदाम करने चाहिए। मुस्लिम लीग को पंजाब समेत दीगर सूबों में भी मुनज़्ज़म किया जा रहा है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने उकाड़ा के वक्त से मुलाकात करते हुए किया। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि मुल्क में अब हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए रैलियों का इंतज़ाम कर रहे हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं कि थाना सिटी मियां चनू पुलिस ने चोरी की वारदातों में मुलव्विस 6 मुलज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। DPO खानेवाल राना उमर फारूक के अहकाम पर जराइम पेशा नासिर के खिलाफ जारी मुहिम के दौरान SHO ने पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए लोगों से असले के जोर पर नकदी छीनने वाले 6 मुलज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलज़िमान मियां चनू समेत मुख्तलिफ मकामात पर नाका लगाकर लोगों से असले के जोर पर नकदी छीन के फरार हो जाते थे। मुलज़िमान से नकदी असला बरामद, मुलज़िमान से मज़ीद तफ्तीश जारी है। झंडियाली बंगला मीर चन्नू के नवाही गांव 9515L में दिन दिहाड़े चोरी की वारदात। चोर लाखों की नकदी और कीमती जेवरात ले उड़े। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे नवीद अब्बास अंसारी से। जी बिल्कुल, झंडियाली बंगला का नवाही इलाका 9515L के रहायशी मोहम्मद जवेद वाल्द मोहम्मद शरीफ के घर चोरी की बड़ी वारदात। तफसीलात के मुताबिक मोहम्मद जवेद अपनी फैमिली मेम्बर के हमरा सुबह 8 बजे घर से निकले और जब 10 बजे वापसी घर पहुंचे तो देखा घर के ताले टूटे, बिखरा सामान। चोर घर की मुकम्मल तलाशी कर चुके थे। चोर 2 लाख की नकदी रकम और करीबन 4 तोले जेवर ले उड़े। ताहम पुलिस हेल्पलाइन 15 पर कॉल करने पर पुलिस जाए वक़ा पर पहुँच आई और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। जी नवीद अब्बास अंसारी, A1 न्यूज़, झंडियाली बंगला, मियां चन्नू। पाक
پاکپتن پولیس نے مزدور کو پھندر ڈال کر قتل کرنے کے واقعے کا سراغ لگا لیا۔ ذمہ دار نے بابی سے ناجائز تعلقات کے شعبوں میں کھیت کے ملازم کو قتل کر کے خودکشی کا ڈرامہ رچایا تھا۔ پولیس نے واقعے کے دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے آلۂ قتل برآمد کر لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں مختار ساکی کی اس رپورٹ میں۔ پاکپتن پولیس نے محنت کش کے اندھے قتل کا معمہ حل کر دیا۔ بھابی سے ناجائز تعلقات کے شبہ پر دیور نے بھائی کی مشاورت سے نوجوان کو قتل کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر طارق ولایت کا کہنا تھا کہ ظاہری شواہد جو اس وقت نظر آ رہے تھے کرائم سین سے، ایسا لگ رہا تھا کہ مقتول نے خودکشی کی ہے، لیکن پولیس کو وہاں پہ وقوع کو دیکھنے کے بعد یہ شک گزرا کہ شاید وقوع اس طرح نہیں ہے جس طرح کا دکھایا جا رہا ہے۔ مقتول قاتل کے پاس ملازمت کرتا تھا۔ ملزمان نے واردات کے بعد جرم چھپانے کے لیے لاش کو دوسری جگہ منتقل کیا۔ اس مقتول کو قتل کر کے یہاں پر لاش کو لایا گیا تھا اور قتل کو خودکشی کا رنگ دیا گیا تھا۔ فردر جب آگے تفتیش کو بڑھایا گیا تو معلوم ہوا کہ جو ملزمان ہیں ان کے گھر کی خاتون کے ساتھ مقتول کے ناجائز مراسم تھے جو ان کے نوٹس میں آئے، اور انہوں نے اس پہ انتقامی کارروائی کرتے ہوئے غیرت میں آ کر اس شخص کو قتل کیا۔ میں نے جو انصاف چاہیے انشاءاللہ جڑا نا میرا بچہ بے قصور نہ مارے۔ پولیس نے واردات میں ملوث دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے اعلیٰ قتل برآمد کر لیا۔ پولیس کے مطابق مرکزی ملزم کو مشکوک جان کر حراست میں لیا تو ملزم نے اعتراف جرم کر لیا۔ اساتذہ کی تنظیم کے رہنماؤں پر ٹریجری عملداروں کی جانب سے تشدد، ہتھیار سے لیس بندوق کی جانب سے فائرنگ والے واقعے کے خلاف سندھ کے مختلف اضلاع میں اساتذہ مرکزی رہنما شفیع محمد، عمران قرائی، پردیپ کمار، گل محمد ہمو پوٹو اور دوسروں نے احتجاج کر کے بولا کہ نئے مقرر کیے گئے اساتذہ کی 11 مہینوں سے تنخواہ نہیں ہوئی۔ ٹریجری آفس میں بیٹھے ہوئے کامچور سیاسی لوگوں کی پشت پناہی پر سر عام ایک اساتذہ سے 20,000 رشوت وصول کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ ٹریجری آفیسر حسن جنگیری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، صاحبان آئے تھے، ہم اس کو ایشور کرا رہے تھے کہ بھائی یہ جناب آپ کا کام ہو جائے گا، لیکن ایف آئی آر ہونے کے بعد ہمیں مختلف فورم سے دباؤ ہے کہ بھائی آپ اپنے ایف آئی آر سے ہاتھ اٹھا لیں، نہیں تو ایز اے ریونج ہم آپ بھی ایف آئی آر کرا دیں گے۔ اور آئے دن کی اس طرح کے پیغامات موصول ہونے کی وجہ سے ہمارے آفس میں شدید بے چینی پھیلی ہوئی ہے، اور اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو خدا نخواستہ یہ جو ان کا پروسیس ہے یہ بھی یعنی ڈیلے کا شکار ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال ہماری بھرپور کوشش ہوگی کہ ہم ان کی اسی مہینے انشاءاللہ سیلری کر دیں، جن کا مقصد ہمارے پاس F01 فارم جو کمپلیٹ اور مکمل ہے وداؤٹ اینی آبزرویشن انشاءاللہ۔ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی شہریوں نے گوٹا سردائی پوائنٹ کا رخ کر لیا۔ گوٹا سردائی تیار کرنے کے لیے اس میں بادام، مغز، الائچی، چینی اور دودھ کا استعمال ہوتا ہے، جس کو شہری لوگ، بچے، بڑے بہت پسند کرتے ہیں اور بڑے شوق سے پیتے ہیں، کیونکہ باداموں والا گوٹا دل کو تسکین دیتا ہے، جسم کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے اور پیاس کی شدت کو کم کرتا ہے۔ بوانا کے شہریوں کے لیے سردائی گوٹا کسی نعمت سے کم نہیں، کیونکہ یہ گرمی کی شدت کو کم کرتا ہے، دل کو راحت اور سکون پہنچاتا ہے۔ اس کے اور بھی بہت فوائد ہیں۔ ان کو نہار منہ پینے سے ہیپاٹائٹس جیسی بیماریوں سے آدمی کافی حد تک محفوظ رہ سکتا ہے۔ کافی ہمارے یہاں گرمی کی شدت پائی جاتی ہے اور لوگ ادھر آتے ہیں اور یہاں سے خالص گوٹا ملتا ہے جو تقریباً ہر طرح کے خالص اجزاء پر مشتمل ہے۔ یہ عام کولڈ ڈرنک کی نسبت بہت اچھا ہے۔ اس میں بادام، پستہ وغیرہ جو بھی استعمال کیتے جاتے ہیں وہ دماغ کو تراوٹ بھی دیتا ہے اور دل دماغ کو تر و تازہ رکھتا ہے۔ کوہستانی علاقہ جمبیر کے قریب ونڈ مل کمپنی کے ملازمین نے اپنے مطالبات کے حق میں کمپنی کے مین گیٹ کے سامنے احتجاج کیا۔ سیکیورٹی ملازمین اور چوکیداروں نے اپنی تنخواہوں میں اضافہ اور سالانہ الاؤنس کی عدم ادائیگی کے خلاف کمپنی کے گیٹ کے سامنے دھرنا دیا۔ ملازمین نے محمد خان بروہی سمیت دیگر کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہم گزشتہ 7 سالوں سے کمپنی میں کام کر رہے ہیں، غیر ملکیوں کو ماہانہ 30,000 سے 40,000 تنخواہ اور دیگر مراعات دی جا رہی ہیں، جبکہ ہم مقامی دیہاتی جو کئی سالوں سے کام کر رہے ہیں ان کو صرف 18,000 ماہانہ تنخواہ دی جاتی ہے، جو ہمارے ساتھ ناانصافی ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں گھر چلانا بہت مشکل ہو گیا ہے، ہماری تنخواہیں بڑھائی جائیں۔ وہاڑی میں گڑھا موڑ انجمن تاجران اور سول سوسائٹی کے زیر اہتمام پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کی گئی۔ بچوں نے فوجی وردیاں پہن کر پاک فوج سے محبت کا اظہار کیا۔ صدر انجمن تاجران گڑھا موڑ رنگین خان خٹک نے ریلی سے خطاب کرتے کہا ہے کہ پاک فوج دنیا کے بہترین افواج میں سے ایک ہے، مگر چند شر پسند عناصر اپنی ذاتی مفاد کے لیے پاک فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔
جو کہ کسی صورت کامیاب نہیں ہوگی۔ صدر رنگین خان نے کہا ہے کہ ہماری افواج نے دشمنوں کے سامنے سینہ تان کر بھرپور جواب دیا، پوری قوم اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ریلی کے شرکاء نے شر پسند عناصر کو سخت سے سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا تاکہ کوئی بھی ہماری فوج اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرے۔ سرکل لیسکو احمد شہزاد اور ڈپٹی ڈائریکٹر میاں طارق بشیر کی ہدایت پر سرکل ٹاسک فورس کے انچارج سید احمد سندھو کی سربراہی میں سرکل ٹاسک فورس نے دیپال پور اور حجرہ شاہ مقیم کے علاقے میں بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ کریک ڈاؤن میں ڈائریکٹ سپلائی استعمال کر کے بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑا اور محکمے کی طرف سے بجلی چوروں کے خلاف سخت ایکشن لیا گیا اور بجلی چوروں کے خلاف FIR درج کروائی گئی۔ احمد شہزاد نے کہا کہ میرے ہوتے ہوئے میرے سرکل میں بجلی چوروں کے لیے کوئی بھی رعایت نہ برتی جائے گی۔ محکمہ لیسکو اوکاڑا کے ملازمین کو بھی کہا گیا کہ وہ اپنا قبلہ درست کر لیں اور عوام الناس کو سہولت دینے کے لیے دن رات کوشاں رہیں۔ صارفین کے لیے ان کے دروازے دن رات ہمیشہ کھلے رہیں گے اور اس مقصد کے لیے آن لائن اور کھلی کچہری کا بھی انعقاد کیا جا رہا ہے اور وہ خود بھی روزانہ کی بنیاد پر فیلڈ میں نکلتے ہیں اور ملازمین کی کارکردگی کو خود جانچتے ہیں۔ ملازمین کے ڈسپلنری کیس اور شوکاز کے معاملے کو حل کرنا شروع کر دیا ہے۔ نواب علی محمد میں SSP شہید بے نظیر آباد مہروز علی کی ہدایت کے مطابق نواب علی محمد جو کہ انچارج SI راجہ علی لاکھو نے علاقے میں منشیات فروشوں کے خلاف گرینڈ آپریشن کا اعلان کر دیا۔ نواب علی محمد پولیس کی حدود میں منشیات فروشوں اور سودخوروں کے خلاف کسی بھی قسم کا سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا، بصورت دیگر قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ ضلع نواب شاہ کی تحصیل قاضی احمد کے اسسٹنٹ کمشنر آفس میں بلدیاتی انتخابات میں کامیاب ہونے والے نمائندگان کی خلف برداری کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ضلع نواب شاہ کی تحصیل قاضی احمد کے 3 ٹاؤن اور 17 یونین کونسلز کے بلدیاتی انتخابات میں کامیاب ہونے والے نمائندگان کو اختیارات دینے کے لیے حلف برداری تقریب اسسٹنٹ کمشنر قاضی احمد کے آفس میں منعقد ہوئی، جہاں منتخب بلدیاتی نمائندوں سے اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر راشد چنا نے حلف لیا۔ قاضی احمد دولت پور اور شاہ پور جہانیہ ٹاؤن کمیٹی کے وارڈوں کے نمائندوں کے ساتھ 17 یونین کونسلز کے 102 نمائندگان نے حلف اٹھایا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ویاڑی میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے مرکزی انجمن تاجران گڑھا موڑ کی جانب سے ریلی انجمن تاجران کے دفتر سے شروع ہو کر مین چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ صدر مرکزی انجمن تاجران کا کہنا تھا کہ پاک فوج ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، کچھ لوگ ہماری فوج کے خلاف منفی باتیں کر رہے ہیں۔ غفار خان کا کہنا تھا کہ پاک فوج اور دیگر سیکیورٹی ادارے ہمارے اثاثہ ہیں۔ ریلی کے شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے بازی بھی کی۔ احمد پور شرقیہ تھانہ صدر پولیس کی بروقت کارروائی متاثرہ خاتون پر تشدد کرنے والی خواتین اور نامعلوم افراد کے خلاف FIR درج۔ موزہ چندو چنڑ کی رہائشی کے گھر میں داخل ہو کر 7 خواتین اور 4 نامعلوم افراد نے تشدد کا نشانہ بنایا۔ 15 پر واقعے کی اطلاع دی گئی۔ SHO رائس انصر جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ SHO کا کہنا تھا کہ متاثرہ خاتون کی دی گئی درخواست پر خواتین اور 4 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ اس موقع پر SHO کا صحافیوں کے وفد سے کہنا تھا کہ متاثرہ خاتون کے ساتھ تشدد کرنے والوں کے خلاف FIR درج کر دی گئی ہے، ملزمان کو گرفتار کر کے انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ ضلع گوٹکی کی ڈپٹی کمشنر آفس میں بلدیاتی انتخابات میں کامیاب ہونے والے نمائندگان کی حلف برداری کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ 66 ضلع کونسل، 14 میونسپل کمیٹی گوٹکی اور 9 میونسپل کمیٹی میرپور ماتیلو کے منتخب ممبران سے ڈپٹی کمشنر گوٹکی محمد عثمان عبداللہ نے حلف لیا۔ یونین کونسل کے بلدیاتی انتخابات میں کامیاب ہونے والے نمائندگان کو اختیارات دینے کے لیے حلف برداری کی تقریب منعقد کی گئی۔ سکرن مرحبا ہال یونین کونسل سکرن کے منتخب نمائندوں نے حلف اٹھایا۔ حلف برداری کی تقریب میں سکرن کے 18 یونین کونسل اور ٹاؤن کمیٹی کے 15 وارڈ کے چیئرمین، وائس چیئرمین اور کونسلرز نے اسسٹنٹ کمشنر سکرن نذیر حسین اوبڑو سے حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب میں سکرن کی سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ چنی گوٹ میں معروف سیاسی و سماجی کاروباری شخصیت خواجہ زاہد المعروف خواجہ ڈر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ 9 مئی کو جو واقعہ پیش آیا اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں
اور پاک فوج سے مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہوں۔ ملک کی دفاع کے لیے افواج پاکستان کی خدمات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ یہ ہماری فوج ہی ہے جس کی وجہ سے دشمن ہمارے ملک کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ دفاعی تنصیبات پر حملہ کرنے والے کا چہرہ عوام نے دیکھ لیا ہے۔ ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے حکومت فی الفور ان واقعات میں ملوث افراد کو گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دی جائے۔ سجاول میں کامیاب نمائندگان کی حلف برداری تقریب کا آغاز ہو گیا۔ تحصیل میرپور بٹورو اور سجاول سے نمائندگان کی اسسٹنٹ کمشنر سجاول سائمہ فاطمہ حلف لیں گی۔ تحصیل کھاروچانو جاتی کے کامیاب نمائندے سے اسسٹنٹ کمشنر چابندر حلف لیں گے۔ تقریب میں منتخب نمائندگان کے ساتھ ان کے چاہنے والے بھی شریک۔ چیئرمین، وائس چیئرمین اور جنرل وارڈز ممبران کی 253 نشستوں پر 9 منتخب نمائندوں کی حلف برداری۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن کے اعداد و شمار کے مطابق 37 یونین کونسل، 5 ٹاؤن کمیٹیوں سمیت چیئرمین، وائس چیئرمین اور وارڈز ممبران حلف اٹھا چکے ہیں۔ تحصیل میرپور بٹورو اور سجاول سے منتخب نمائندگان کی حلف برداری تقریب بینکوٹ میرج ہال میں منعقد کی گئی۔ تحصیل جاتی کھاروجان اور شاہ بندر کے کامیاب نمائندے کی حلف برداری تقریب جاتی میں منعقد کی گئی۔ خیبر سے کراچی تک وطن کے رکھوالوں سے اظہار یکجہتی کی فضا، پاکستان زندہ باد اور پاک آرمی زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ اسی طرح میاں چنو میں بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کے ساتھ شہر میاں چنو کی جانب سے بھی پاکستان آرمی کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت سابقہ MNA پیر محمد اسلم اور MPA رانا بابر حسین نے کی۔ ریلی میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور شہداء پاک فوج کے جوان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے سانحہ 9 مئی کے واقعات کی شدید مذمت کی۔ ٹھٹھہ کے کوہستانی علاقے جھمپیر کے قریب ونڈ پاور کمپنی کے ملازمین نے مطالبات کے حاصلات کے لیے کمپنی کے مین گیٹ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ جھمپیر کے قریب واقع ماسٹر ونڈ پاور کمپنی میں کام کرنے والے سیکیورٹی ملازمین اور چوکیداروں نے اپنی تنخواہوں میں اضافہ اور سالانہ الاؤنس کی عدم ادائیگی کے خلاف کمپنی کے گیٹ کے سامنے دھرنا دیا۔ ملازمین نے محمد خان بروہی، ممن چانگ، قادر بروہی، آصف علی رفیق اور دیگر کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور نعرے بازی کی۔ انہوں نے کہا کہ ہم گزشتہ 7 سالوں سے کمپنی میں کام کر رہے ہیں۔ غیر ملکیوں کو ماہانہ 30 سے 40 ہزار تنخواہ اور دیگر مراد دی جاتی ہیں۔ جو کئی سالوں سے کام کر رہے ہیں، ہم کو صرف 18,000 ماہانہ تنخواہ دی جا رہی ہے۔ مکمل طور پر ناانصافی ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں گھر چلانا بہت مشکل ہو گیا ہے اور ہماری تنخواہیں بڑھائیں اور دیگر سہولیات دی جائے۔ A1 TV کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔